ډیپټی کمشنر شاه روحانی خان د یونین کونسل له تمر یو مختصره دوره کړې. په دې دوره کې د سختون او د مکتبونو جاج اخیستی. ہمارا یہ الگ پائپ لائن تھا لتمبر تک 8 inch. انہوں نے صاف صاف انکار کر دیا. اب یہ صرف چوکارا میں نہیں ہے, دو دو کلو میٹر, تین تین کلو میٹر یہ آس پاس جتنا بھی گاؤں ہے نا, یہ ہمارے 8 inch پائپ سے ان لوگوں نے غیر قانونی کنیکشن کرنا. دا قانونی کیس مسلو سر مخت دلتمبر مشرانو ڈپٹی کمشنر تخ پلے غختن اڑان دکھ لے والے پدیمو کا اسسٹنٹ کمشنر مہران الیاس اور نور سرکاری چروا کے ہم موجود ہوں. میں نے آپ کو بتایا کہ آلریڈی پلان کر رہے ہیں, وہ بہت بڑا پلان ہوگا کہ جس پہ انلیگل کنیکشن ہم نے کاٹنے. اس نے کہا سیکنڈ فیز کے اوپر ہم 3 سے 4 مہینے کو اسٹارٹ کر سکتے ہیں, وہ چل رہا بھی ہوگا ہم تب بھی نیا اسٹارٹ کر سکتے ہیں, نئے ایس ایم ایس اس کے اندر ڈال کر. ایس این جی پی ایل کہہ رہے ہیں ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں وہ فنڈ بتا دیں کہ پروونس نے ہمیں کتنا فنڈ دینا ہے, تو اس حساب سے ایس این جی پی ایل اپنا شیئر ڈال کے سیکنڈ فیز کو اسٹارٹ کرے گی. دمشرانو جرگے تھا دوائنا پا وقت ڈپٹی کمشنر ویلی چی ڈیر زربا پا زلہ کے دا غیر قانونی کیس کنیکشنو ختمولو لپارا لائحمل جوٹ لیشی ولی دا گیس پاتے مسئلے با پا فیسٹو کے حل کر لیشی.